بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جو خلیج نیوز ہے دبئی کی، یو اے ای کی، تو ان میں آج ایک انڈیا کے پانچ پہلوں کے پائلٹس کے بارے میں بتایا گیا ہے، ان کا ٹیسٹ کیا گیا اور ان میں سے پانچوں کو جو ہے ان کو کرونا ان کے اندر موجود تھا. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ جب پائلٹ کو جب بٹھایا، جب پلین میں بیٹھتا تو ان کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ بھی ہوتا ہے کہ رستے میں یہ نہ کوئی بیمار ہو، پھر بھی زبردستی وہ پلین چلاتا رہے، تو اس سے پہلے ان کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ ہوتا ہے، پھر پلین میں بٹھایا جاتا ہے. جب ان کا ٹیسٹ کیا گیا تو بمبئی کے پانچ پائلٹ ہیں جن کو کرونا ان کے اندر موجود تھا. تو بمبئی کے دبئی میں تھے وہ، اور جب وہ پلین کو چلانے لگے اس سے پہلے جب ان کا ٹیسٹ کیا گیا تو پانچ پائلٹوں کو کرونا ان کے اندر موجود تھا. یہ کچھ اپڈیٹس تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچیں. السلام علیکم.